कभी सोचा है अगर आपका बच्चा एम्बुलेंस में तड़प रहा हो और रोड पे एक मजहबी जुलूस की वजह से रास्ता बंद हो, भले ही वो जुलूस आपके मजहब, मसलक या फिरके ही का क्यों ना हो, तो आप क्या करेंगे? अगर आपकी माँ हॉस्पिटल ले जाते हुए दम तोड़ दे सिर्फ इसलिए कि किसी के वलीमे या बारात की वजह से 1 घंटे के लिए रोड को ब्लॉक कर दिया गया था, तो क्या आप खामोश रहेंगे? अफसोस की बात यह है कि हम सब इन बातों के आदी हो चुके हैं। रोड बंद करना हमारा हक समझ लिया गया है, चाहे वो मजहबी जुलूस हो, शादी की बारात हो, सियासी रैली हो या किसी की जाती खुशी या गम। और मजे की बात, कोई बोल भी नहीं सकता। मजहबी जुलूस अगर सिर्फ 20 लोगों का भी हो तो वो भी सड़क पे हजारों लोगों को रोक देता है। ट्रैफिक जैम, स्कूल जाने वाले बच्चे, हॉस्पिटल जाती एम्बुलेंस, सब बेबस। और हाँ, कानून, वो बस चौक पे खड़े ट्रैफिक वार्डन की जेब में रखे हुए पेन की तरह खामोश होता है। वार्डन अपनी जगह खड़ा होता है और उसके बिल्कुल पास 3-3 लाइंस में रिक्शा, वैगन और बसेस कानून की धज्जियां उड़ा रहे होते हैं। वार्डन्स का ध्यान 100% बगैर हेलमेट बाइकर्स पर होता है। वहां एक वकील या पुलिस यूनिफॉर्म में कोई बगैर हेलमेट अवामुन्नास को मुंह चढ़ाता निकल जाता है, जिसे ना वार्डन रोकता है और ना ही उसे रोकने का कोई फायदा होता है। कोई पूछने वाला नहीं। रोड की पूरी एक लाइन छोड़कर अक्सर आप एक पुलिस की गाड़ी को पार्क हुआ देखेंगे। जहां गाड़ी सिर्फ रुकने पर पाबंदी है, वहां पुलिस वैन पूरी एक लाइन छोड़कर पार्क की गई है, लेकिन कोई फायदा नहीं। हम सिर्फ वीडियो बनाते हैं, शेयर करते हैं और फिर भूल जाते हैं, लेकिन जिस माँ का बेटा मरता है वो कभी नहीं भूलती, जिसके घर का चिराग गुल हो जाता है वो कभी नहीं भूलते। पिछले दिनों सेफ सिटी कैमरा की वीडियो रिकॉर्डिंग के मुताबिक एक बंदा रोड क्रॉस कर रहा है बस के आगे से। इस बात से अनजान के बस के साथ साथ एक बाइक वाला भी आ रहा है। बाइक वाला पैदल चलने वाले से टकराता है और साथ चलने वाली बस के नीचे आकर दम तोड़ देता है। गलती किसकी? यहाँ तक कि जो पैदल क्रॉस कर रहा है वो ऐसी जगह से क्रॉस कर रहा है जहां रोड के दरमियान छोटी मोटी ग्रीन बेल्ट की बजाय एक दीवार डिवाइडर के तौर पर मौजूद है। आप गली में से गुजर रहे हैं, अचानक किसी की पानी वाली टंकी ओवरफ्लो हो जाती है और सारा पानी गली में बहने लगता है। पूछने पर बताया जाता है कि कोई बात नहीं, साफ पानी है। भाई, अगर साफ पानी है तो यहाँ से लाजिम है कि लोग गुस्ल करके गुजरे। ये व्लॉग उन सब के लिए है जिन्हें सड़क पे इंसाफ नहीं मिलता, जिनकी जिंदगी रुक जाती है सिर्फ इसलिए कि हम खुद गर्ज बन चुके हैं। आज हम बात करेंगे उन बेहिस रवैयों की जो हम रोज देखते हैं मगर कभी सवाल नहीं उठाते। काश हम सिर्फ एक लम्हा रुककर सोच लें कि अगर ये सब हमारे साथ हो। मैं हूं कलीम सर और आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल डिस्कवर विद कलीम। दोस्तों, आज आपको सिर्फ एक व्लॉग नहीं बल्कि आईना दिखाने की नाकाम कोशिश करूंगा, जिसमें शायद आप खुद को पहचान लें या आप उन लोगों को पहचान लें जो आपके साथ ऐसा रवैया रखते हैं। सबसे पहले बात करते हैं उन चेहरों की जो रोज हमारी जिंदगी की रफ्तार कम करते हैं या रोक देते हैं, लेकिन उन्हें कभी कोई कुछ नहीं कहता। सबसे पहले मजहबी जुलूस, रोड बंद करके महफिलें
اور سیمینارز جن کا مقصد عبادت ہوتا ہے، لیکن طریقہ ایسا کہ جیسے اللہ کو بھی صرف سڑک پہ ہی یاد کیا جا سکتا ہو۔ 20 لوگ ہوتے ہیں لیکن روڈ وہ اس طرح بند کرتے ہیں کہ ایمبولنس ہو، اسکول کی وین ہو یا کسی کا امتحان، سب کا وقت برباد۔ ان 20 سے 100 لوگوں کو بھی پولیس کا شاندار پروٹوکول۔ کیا مذہب ہمیں یہ سکھاتا ہے؟ کیا کسی مذہبی کتاب میں لکھا ہوا ہے کہ اگر آپ مذہب کے نام پر راستہ روکتے ہو تو آپ مذہب یا انسانیت کی خدمت کر رہے ہو؟ کیا کسی بھی مذہب، فرقے یا مسلک کی ہی کسی کتاب میں لکھا ہے کہ اگر آپ کے روڈ بننے کی وجہ سے کسی کی جان جاتی ہے، کسی کو دفتر سے نکال دیا جاتا ہے، کسی کو اسکول پہنچنے یا کسی بچے کو اسکول سے گھر واپس آنے میں دیر ہو جاتی ہے، جس کی ماں دروازے پہ کھڑی انتظار کر رہی ہے، تو بھی آپ گنہگار ہرگز نہ ہوں گے؟ اگر آپ ایسا کچھ لکھا ہوا دکھانے میں کامیاب ہو بھی جاتے ہیں تو معذرت کے ساتھ میرے پاس اس کی مذمت کرنے کے الفاظ ہی نہیں ہیں۔ کیا ایسا کرنا ٹھیک ہے؟ نہیں، لیکن ہم نے اسے غیر ذمہ داری کے کور میں چھپا دیا ہے۔ کسی کو روکا تو کافر کہہ دیتے ہیں، دینی دشمن کہہ دیتے ہیں، دوسرے مسلک یا فرقے کا فتنہ کہہ دیا جاتا ہے۔ یہی نہیں، ایسا کہنے سے پہلے خود کہنے والے کو 100 بار سوچنا پڑتا ہے اور آخر وہ اندر ہی اندر کڑتا رہتا ہے۔ تو پھر کون پوچھے گا کہ بھائی اگر آپ کو عبادت کرنی ہی ہے تو مسجد میں جاؤ جو عبادت کی جگہ ہے۔ پھر اس کے بعد آتی ہیں سیاسی ریلیاں۔ ایک ایم پی نے آنا ہے، ایک ایم این اے صاحب کا جلسہ ہے جہاں 100 لوگ سننے آئے ہیں، لیکن سڑک 10,000 لوگوں کے لیے بند کی ہوئی ہے۔ اور اگر خدا نخواستہ کسی وزیر نے آنا ہے تو پھر تو آپ راستہ کھلوانے کا سوچ بھی نہیں سکتے۔ کون ذمہ دار ہے؟ پولیس؟ سرکار؟ نہیں، ہم خود ذمہ دار ہیں۔ ہمارے اندر کا خوف اور خاموشی ذمہ دار ہے، جسے ان لوگوں نے اپنا لائسنس بنا لیا ہے۔ ہم دیکھتے ہیں، پوچھتے نہیں، ہم سنتے ہیں، بولتے نہیں، ہم سہتے ہیں خاموشی سے۔ ہمارے برداشت کا مادہ اتنا بڑھ گیا ہے کہ بڑے سے بڑا واقعہ بھی ہمارے لیے معمولی ہوتا ہے۔ ہم بس کسی کو مار کھاتا دیکھتے ہیں، ایکسیڈنٹ سے تڑپتا دیکھتے ہیں، کسی ظلم کا نشانہ بنتا دیکھتے ہیں، یہاں تک کہ کسی کو خودکشی کرتے بھی دیکھتے ہیں، مگر ہمارے پاس ٹائم نہیں۔ ہمیں یقین ہے کہ آواز اٹھانے کا فائدہ کوئی نہیں۔ ہم جانتے ہیں کہ طوطی کی آواز سننے والا کوئی نہیں۔ ہمیں ادراک ہے کہ ہمیں انہی مشکلات کے ساتھ جینا ہے۔ ہم قبول کر چکے ہیں کہ ہم کیڑے ہیں۔ ہم اشرف المخلوقات تھے، لیکن اشرافیہ ہم سے بھی 4 قدم آگے ہے۔ اب بات کرتے ہیں رکشہ کے لفنگوں کی۔ سارے نہیں، لیکن اکثریت۔ میں تمام رکشہ ڈرائیور سے ہرگز مخاطب نہیں، میں صرف ان رکشہ ڈرائیور سے مخاطب ہوں جو اس کیٹیگری پر پورا اترتے ہیں، جن کے بارے میں میں بیان کرنے والا ہوں۔ نہ کوئی سگنل دیکھتے ہیں، نہ زیبرا کراسنگ، نہ آگے جانے والی فیملی دیکھتے ہیں، بس اگلا ٹائر گھسانے کی کرتے ہیں۔ روڈ کی بائیں جانب کی بجائے اگر پیسنجر انتہائی دائیں جانب کھڑا ہے تو وہاں جا کر بھی سڑک کے بیچوں بیچ سواری بٹھا لیتے ہیں۔ 3 لائنز بنا کر چوک میں کھڑے ہو جاتے ہیں۔ آپ ان کے درمیان سے گزر نہیں پاتے۔ ہارن بجاتے رہو، مگر مجال ہے کہ ٹس سے مس بھی ہو جب تک اپنی سواری نہ بٹھا لے۔ اور اگر کوئی روکے یا سمجھانے کی کوشش کرے تو گالیاں، بدتمیزی اور ہاتھا پائی۔ ایک کو روکو تو پوری کابینہ اکٹھی۔ کسی بھی شریف النفس انسان کے ساتھ وہ زبان استعمال کرتے ہیں کہ وہ بات ختم کرنے میں ہی عافیت سمجھتا ہے۔
जबकि दूसरी जानिब अगर कोई डंडे वाला तगड़ा शख्स इनके सामने आ जाए तो गुर्बत का हथियार उठा लेते हैं। और फिर सबसे अजीब बात, ट्रैफिक वार्डन बिल्कुल पास खड़ा होता है लेकिन उसका फोकस सिर्फ एक चीज पर होता है। जानते हैं क्या? हेलमेट पहना है या नहीं। उसका ध्यान सिर्फ बाइकर्स पे है, कोई बाइकर हेलमेट के बगैर तो नहीं गुजर रहा। दोस्तों, कानून बस हेलमेट तक ही सिमट गया है। कानून वर्दी में होता है, लेकिन अगर वर्दी में भी खौफ ना हो तो फिर उसका फायदा क्या? आप किसी भी रोड पर जा रहे हैं, आपको 90% बाइकर्स हेलमेट में नजर आएंगे। वहीं एक वकील साहब सबको मुंह चढ़ाते वार्डन के आगे से गुजर जाएंगे। क्या वकला के लिए कानून की पासदारी कोई माना नहीं रखती? क्या पुलिस वाले बाइकर्स की अक्सरियत बगैर हेलमेट और हत्ता के बगैर नंबर प्लेट्स के सड़कों पर नजर नहीं आती? क्या पुलिस का ज्यादा अच्छा किरदार नहीं होना चाहिए कानून की पासदारी के लिए? दोस्तों, ये सिस्टम नहीं, ये तमाशा है जिसमें हर बंदा सिर्फ अपना फायदा सोचता है और नुकसान सबका होता है। कोई बच्चा स्कूल लेट होता है, कोई मरीज एम्बुलेंस में मर जाता है, कोई माँ सड़क के बीचों बीच बच्चा उठाकर भागती है, लेकिन रोड पे तो जुलूस चल रहा है। क्या ये सब कुछ ऐसे ही होता रहेगा या कुछ बदलाव आएगा? या कुछ बदलाव आ सकता है या कुछ बदलाव आना चाहिए? अगर आप चाहते हैं कि ये मुल्क बदले तो सबसे पहले सड़क से शुरुआत करनी होगी। जो सड़क पे जुल्म करता है वो सिर्फ कानून का नहीं, इंसानियत का भी दुश्मन है। आज नहीं बोलेंगे तो कल जब आपका अपना फंसेगा तब चीख चीख कर भी कोई नहीं सुनेगा। इससे पहले कानून को आवाज देकर देखें। जरा सोचें कि आप सड़क पर जा रहे हैं बाइक पर, शायद किसी सोच में गुम, शायद किसी गम में डूबे हुए या शायद किसी परेशानी में, और आपके बिल्कुल पीछे एक बड़ी सी बस अपने दिल दहला देने वाले प्रेशर हॉर्न से आपको एक धचका लगाती है। आप चाह कर भी उसे कुछ नहीं कह पाते। क्या हमारे अरबाब इख्तियार के कानों में ये इंतहाई बदनुमा आवाज नहीं पड़ती? क्या हमारे अरबाब इख्तियार भी आवाम की तरह बेबस और लाचार है? क्या अरबाब इख्तियार को इस बात का जर्रा बराबर एहसास नहीं कि जिन लोगों के घर सड़क के करीब है उन लोगों को ये प्रेशर हॉर्न्स रात को सोने नहीं देते? कौन पूछेगा? कौन एक्शन लेगा? कौन इन्हें मलामत करेगा? कौन उस बस ड्राइवर को उसी बस के हॉर्न के करीब खड़ा करके मुसलसल हॉर्न बजाएगा? आप, मैं, अरबाब इख्तियार या कोई नहीं? क्या ये सब ऐसे ही चलता रहेगा? दोस्तों, अब बात करते हैं उन गलियों की जिनकी हालत रोज बरोज खराब होती जा रही है। सरकारी एहलकार आए, सड़क खोदी, काम आधा छोड़ा और चले गए। अब किस दिन ये रोड दोबारा बनेगी किसी को नहीं पता। महीने गुजरते हैं लेकिन किसी को फिक्र नहीं। गलियों में सीवरेज लाइंस खुली होती हैं, मेन होल्स बिना ढक्कन के। अगर कोई बच्चा गिर गया तो कहते हैं माँ बाप का ही कसूर है, शायद इसलिए कि उन्होंने उस फूल को ऐसे मुआशरे में जन्म दिया। अगर आप पूछें तो ऐसी महारत से आपको टाला जाता है कि जैसे इन चीजों का जिम्मा सिर्फ लोगों का है, अरबाबे इख्तियार का नहीं। फिर होता क्या है? अगर कभी रोड बन भी गई तो कुछ दिन बाद किसी को याद आ जाता है कि उसे पाइप डालना है या केबल बिछानी है। फिर से सड़क खोदी जाती है, पाइप या केबल डाला जाता है, लेकिन रोड दोबारा ठीक नहीं की जाती, सिर्फ मिट्टी डालकर छोड़ दिया जाता है। थोड़े दिन बाद फिर कोई आता है, फिर से वही काम। आखिर में रोड या गली फिर से वैसी ही हो जाती है जैसे पहले थी, खड्डे, मिट्टी, पानी और गंदगी। ये सब कुछ हम रोज देखते हैं, बर्दाश्त करते हैं, लेकिन अब बर्दाश्त नहीं करना चाहिए।
ہر چیز کا ایک وقت ہوتا ہے اور اب وقت ہے ہم سوال اٹھائیں۔ یہ مسئلے چھوٹے نہیں ہیں، ان کا اثر ہر کسی کی زندگی پر ہوتا ہے۔ سوچئے اگر آپ کا اپنا بچہ کسی کھلے گٹر میں گر جائے یا بائک چلتے ہوئے کسی کھڈے میں الٹ جائے، کیا تب بھی ہم چپ رہیں گے؟ کیا ہمیں چپ رہنا چاہیے؟ اب ضرورت ہے کہ ہم آواز اٹھائیں، آج نہیں تو کب۔ گلیوں کا ٹھیک ہونا ہمارا حق ہے، کوئی احسان نہیں۔ اس کے بعد اسی فہرست میں وہ لوگ بھی آتے ہیں جو معاشرے کے سب سے ڈھیٹ، گنوار اور جاہل لوگ ہیں، جن کے گھر کی چھت پہ پانی کی ٹینکی اوور فلو ہو جاتی ہے اور ہر آتے جاتے پر پانی برساتی ہے۔ اگر پوچھا جائے تو بڑی شرافت، بھول پن اور ڈھیلے منہ سے بول دیا جاتا ہے، بھائی صاف پانی ہے۔ او بھائی اگر صاف پانی ہے تو آپ اپنے گھر میں استعمال کرو، اپنے کچن میں استعمال کرو۔ ہر آتے جاتے کو ناپاک سمجھ کر غسل کروانا آپ پہ فرض نہیں ہے۔ کوئی نماز کے لیے جا رہا ہے، کوئی اسکول، کالج، یونیورسٹی جا رہا ہے، کوئی دفتر جانے کے لیے نکلا ہے، یا کوئی بھلے کہیں بھی نہیں جا رہا، تب بھی کیا وہ آپ کی مجرمانہ غفلت کا لازمی شکار ہو؟ یہ معاملہ اکثر کہیں نہ کہیں دیکھنے کو ملتا ہے، لیکن ہم مجموعی طور پر اس پر آواز اٹھانے کی بجائے دفع کرو سے ہی کام چلا لیتے ہیں۔ شاید اس لیے کہ کیچڑ میں پتھر پھینکنے سے بھی خود پر چھینٹے پڑیں گے۔ اب بات کرتے ہیں سرکاری دفاتر کی ضد اور ہٹ دھرمی کی۔ کل آنا بیٹا، پرسوں آنا بھائی جان، اس سے اگلے دن آنا جناب، یہی جملے ہیں جو سرکاری دفتروں میں آپ کو عزت کے ساتھ سننے کو ملتے ہیں۔ ہر دفتر کے باہر شکایات اور تجاویز کا باکس لگا ہوتا ہے، لیکن اندر کوئی ایسا نہیں ہوتا جو اسے پڑھتا ہو، اور اگر پڑھتا بھی ہو تو وہی پڑھتا ہوگا جس کے خلاف شکایت لکھی گئی ہے۔ سوچئے انصاف کیسے ملے گا؟ انصاف کس سے ملے گا؟ سرکاری کام کا سب سے پہلا اور سب سے آسان حصہ ہوتا ہے پیسے جمع کروانا۔ فیس بھرنے میں سسٹم اتنا تیزی سے کام کرتا ہے کہ لگتا ہے کہ ملک سپر پاور بن گیا ہے، لیکن اس کے بعد شروع ہوتی ہے اصل ذلت۔ آپ کو کہہ دیا جاتا ہے کہ فلاں کمرے میں جاؤ، وہاں سے دوسرے کمرے بھیج دیا جاتا ہے، پھر تیسرے، چوتھے، 10ویں، 50ویں تک لے جا کر تھکا دیا جاتا ہے۔ ہر کمرہ ایک نئی کہانی سناتا ہے۔ کہیں پہ بتایا جاتا ہے کہ ذمہ دار افسر چھٹی پہ ہے، کہیں پہ کہا جاتا ہے کہ وہ لنچ بریک میں ہے، کہیں پہ پتہ چلتا ہے کہ وہ صاحب لنچ کے بعد سیدھا گھر چلے گئے ہیں۔ پھر اگر کوئی بات سن بھی لی جائے تو کہا جاتا ہے کہ آپ فلاں ڈاکومنٹ بنوا لاؤ، آپ کا کام فوری ہو جائے گا۔ آپ ڈاکومنٹ بنوا بھی لائیں تو اس میں اتنے نقص نکالے جاتے ہیں کہ آپ سوچنے پر مجبور ہو جاتے ہیں کہ کام کسی اور طریقے سے کروانا چاہیے۔ ہر جگہ بس دیر، انتظار، تفریح اور باتوں کی گول گول گھومتی چکری۔ لیکن اگر کچھ نہیں ہوتا تو بس آپ کا کام، اور اگر آپ سوال اٹھائیں تو آپ کو بدتمیز، مسئلہ پیدا کرنے والا، کار سرکار میں مداخلت کرنے والا جیسے الفاظ سے سخت ڈرایا اور پریشرائز کیا جاتا ہے۔ سوال یہ ہے، کیا سرکاری دفتر صرف سر ہلانے اور وقت ضائع کرنے کی جگہ بن گئے ہیں؟ کیا عام آدمی کا کام کروانا کسی جنگ جیتنے سے کم ہے؟ یہ وہ سسٹم ہے جو انسان کو تھکا دیتا ہے، صرف اس لیے کہ اس نے اپنا حق مانگنا چاہا۔ دوستو، اب وقت آ گیا ہے کہ ہم خاموش رہنا چھوڑ دیں، ان شکایتوں کو آواز دیں اور ہر اس دفتر کا آئینہ بن جائیں جہاں صرف فائلز کی گرد اور غرور بھری نظریں ملتی ہیں، لیکن انصاف نہیں۔ دوستو، اگر آپ کے ذہن میں بھی کوئی ایسی بات ہے جو آپ کو اندر ہی اندر کڑنے پر مجبور کرتی ہے تو کمنٹ میں اپنا اظہار ضرور کریں۔ ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ کسی خاص مسئلے پر مجھے بات کرنی چاہیے تو اس کا بھی ذکر ضرور کریں۔ ہو سکتا ہے آپ کی آواز کسی اور کے لیے امید بن جائے۔ اب اپنے میزبان کلیم اظہر کو اجازت دیجیے، ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو، پیغام یا مسئلے کے ساتھ۔
آپ میرے لیے دعا کریں، میں آپ کے لیے دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی اور آخرت دونوں میں خیر و عافیت کا معاملہ فرمائے۔ اللہ حافظ النصر۔